ریال دے نام دی کھتاڑی ہونی چاہیے. بڑی مہربانی. ہر کوئی الیکشن تے اٹھیا مکھن کی انو تم ہی الیکشن تے اٹھ بھائی جب پاس جتے بیٹھا ہے میرے حال تمہیں جو کر نہیں ہے تب دلی آئی نہیں توجہ بھائی بھائی جان اون آکھے میں دس کر لو اگر جے تو الیکشن تو جیت کے ہوں ساڈے کیڑے کام کرے سی میں آکھیا تہاڈا او کام کرے سا اج تائی کسے واٹر نہ کیتو سی انہاں آکھیا اچھا انہاں نو گیت دی شکل دسیا سب تو پہلے دوڑا جیڑی ہے بجلی کار کیتی کھلوتی ہے اس بعد دس رہے ہیں میں کام کیڑے کیڑے کر رہے ہیں. ہاں جی مگر میرے لیے توجہ کر سادے ملک کی غربت چھا گئی ہے اچھا آیا انجدا دور مہنگائی دا مول پتیاں دے بات گئے مچی کیڑا جور میں یار کسائی دا توڑا تری روپیے تا بچ دے یو فردا داڑی ودائی دا بل دتی آؤ بجلی نہ ساڑو یو حکم آج بھی شائی لیلا کا چایا مائی قابل توجہ لیلا کا چایا بس ہو جی لیلا بھیڑ دا لیلا چولتا لا لیلا ایک پوچھا لا لا لیلا ایتھے روائے لیلا کا چایا بڑی مہربانی حوصلہ افزائی دی جی ہاں دکھیاں بندیاں دے ہوند اٹھ وسیلے دی اوئے ہوئے تو جوڑ گیا ہے مائیا ککڑ تے سات وانگی ککڑ تے سات وانگی اوہ بندہ دکھی ہوں دائے جن دی ترکے لتے پیت مایا عمر گاہ دے پیتے لگا اگر بول پسند آوے تے پھر آواز تے بھائی ممتاز دو ہتھا دی تاڑی ضرور ہے پہلے بول سن کے بول سن کے بول سن کے اور تاڑی زایا کرو بول تو سن لیو کالے پائے گئے مزر تھوڑا جیا ایستا مہربانی بول کی سمجھ آ گیا تس کی ہوں نو واو دی دیو ایسا میاں علی ذرا بہا کے لے توجہ اچھا تس کی ہوں نو واو دی دیو تس کی ہوں نو واو دی دیو سارے مسئلے مکا دے سا تس کی ہوں نو واو دی دیو تالیاں بھائی تالیاں بھائی تبدیلی سارے مسئلے مکا دے سام جیڑے کھمبے کھڑے لگیے ہیں جیڑے کھمبے کھڑے لگیے ہیں میں مجھو پدا دے سام تشکر مہاں تو دیو سارے مسئلے مک چھوڑا چھوڑا کالیا کورا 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 جیو کیا اگر تو ہو گیا پہلا کام ساڑا کیڑا کرے سے میں آکھا جیڑا توڑے میں ذمہ کروں گا پہلے میرا کام کرنا نے باہر ہی توڑے میں کرے سے انہاں کہ کیڑا ذمہ کروں گا انہاں نے آکھا جیڑے گھر تو دے دائے ہیں سب میرے گھر چھوڑو جیڑے گھر تو دے دائے ہیں سب میرے گھر چھوڑو میرے گھر کے دیوانے ہیں سب میرے گھر چھوڑو پہلا کام ہی گھر چھوڑو پہلا کام ہی گھر چھوڑو تھوڑی سولنگ چھڑکا تو تھوڑی
سولنگ چھڑکا دو میں حال وفا کے ساتھ، تیری سولنگ چھڑکا دو میں حال وفا کے ساتھ، تجھ کو بھی بات کو شرم سے لگ